अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, माय यूट्यूब चैनल बेस्ट नावल हब में आपके लिए लेकर आई हूँ लम्से इश्कम। बहुत ही रोमांटिक इमोशन और बोल्ड रोमांटिक नावल है लिसनर्स। अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए। जी तो चलते हैं सेकंड लास्ट पार्ट की जानिब। वहाज बेटा, ये क्या हुआ है तुम्हें? अरफा भी वहाज के बाजू पर पट्टी बंदी देख उठ खड़ी हुई, क्योंकि वो सोफे पर बैठी थी। कुछ नहीं अम्मी, बस गोली छू कर गई है, मगर ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं। डॉक्टर को दिखा दिया है, 2-4 दिन तक ठीक हो जाऊंगा। अरीबा और अनाया किधर हैं? अरफा भी हैरान थी अपने बेटे को जख्मी देखकर। बेटा कैसे लगी ये गोली, कुछ बताओगे भी मुझे? अरफा भी उसके पास आती और रोने लगी। अम्मी कुछ नहीं हुआ मुझे, मैं ठीक हूँ, आप प्लीज़ परेशान मत हों। अरफा भी एक पुलिस ऑफिसर हूँ तो ये तो होता ही रहेगा ना। अरफा भी अपने बेटे को देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, क्योंकि उनका एक ही बेटा था। ये सब उस सोजन की वजह से हुआ है ना? क्या तुम उमैस के घर गए थे? अरफा भी उस पर गुस्सा करने लगी। अम्मी ये आप क्या कह रही हैं? वहाज अनजान बन जाता है, वही जो कब से देखती आ रही हूँ, एक ही बात, कितनी बार तुम्हें समझाऊं? वही जो कब से देखती आ रही हूँ, वो सिर्फ तुम्हारी कज़न है और कुछ नहीं। तुम्हारी एक बीवी भी है, क्या सोच कर तुम उसे वक्त नहीं देते? आखिर क्या लगता है तुम्हें कि वो उमैस तुम्हें अपनी बीवी दे देगा जिसकी खातिर तुमने ये पुलिस वाली नौकरी की है? वो उमैस कभी ऐसा नहीं करेगा। अपनी इन हरकतों से तुम क्या जताना चाहते हो? कि तुम बहुत ही मोहब्बत करते हो सोजन से, मगर एक बात याद रखो, वो तुमसे मोहब्बत नहीं करती, क्योंकि वो अपने शोहर से मोहब्बत करती हैं। अरफा भी के बस में नहीं था कि वे एक थप्पड़ दे मारे। वहाज को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो अपनी माँ को किस तरह समझाए कि वो ये सब सिर्फ सोजन के लिए कर रहा है, लेकिन दिल ही दिल में वो इशारों से बात करने लग गया था। अम्मी प्लीज़, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अरीबा से, उसके साथ भी कि मेरा निकाह ज़बरदस्ती हुआ था। उसके भाई ने ये आफत मेरे सर पर गले में बांध दी है। मेरे ना चाहते हुए भी उसने मेरे साथ उसका निकाह करवा दिया। वो बेलिहाजी से अपनी माँ के सामने खड़ा जुबान चला रहा था। चटाख बंद करो अपनी बकवास, बीवी है वो तुम्हारी, कुछ तो ख्याल करो, कुछ सोच कर इसके लिए अल्फाज इस्तेमाल करो। अगर वो ये सुन ले तो वो कितनी तकलीफ होगी उसको, ये तुम जानते भी हो। अरफा बी ने एक जोरदार थप्पड़ वहाज को रसीद किया। वहाज के चेहरे पर जबकि गुस्सा 7वें आसमान पर चला गया। तभी वो तेजी से ऊपर जाता अरीबा के कमरे में दाखिल होता है। अरफा बी इसे जाता देखती रही। चलो मेरे साथ, आज तुम्हें आज़ाद कर ही देता हूँ उसको पकड़ते हुए इस रिश्ते से। अरीबा जो कि उसकी तरफ देखे जा रही थी कि वहाज को एकदम से इसे क्या हुआ। अरीबा जो बेड पर बैठी अनाया के साथ बातें कर रही थी, वहाज को अंदर आते देखकर हैरान हुई। एक तो उसके बाजू पर पट्टी बंदी थी और ऊपर से वो किसी का भी लिहाज किए बगैर ही उसको खींचे जा रहा था और उसका बाजू पकड़ता उसे घसीटता है। अनाया वहीं पर रोने लग जाती है। वो जल्दी से उठती और उनके पीछे जाती हैं। बाबा जानी, ये आप क्या कर रहे हैं? ये क्या कर रहे हो? तुम पागल हो गए हो क्या? छोड़ो मुझे, वो वहाज पर चिल्लाई, जिसका असर उस पर रत्ती बराबर भी ना हुआ। चुप कर जा, तू जब से आई है तब से जिंदगी हराम कर रखी है। आज तो तुझे निकाल कर ही रहूंगा अपने घर से। दफा हो जो मेरे घर से और मेरी जिंदगी से। वहाज बेदर्दी से अरीबा का हाथ झटकते हुए उसको जमीन पर गिरा देता है, जबकि अरफा उसकी तरफ तेजी से दौड़ती है। छोड़ दो वहाज उसका हाथ, मैंने कहा छोड़ दो। अगर तुमने 1 मिनट भी देर की तो फिर मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुम ठीक हो बेटी? वो उसके सर ऊपर करती है, जबकि माथे पर हल्का सा खून रसना शुरू हो जाता है। बस बहुत हुआ, कोई इसकी साइड नहीं लेगा। आज मैं इसको अपनी ज़िंदगी से निकाल कर ही रहूँगा। बहुत शौक है ना भाई के घर जाने का, अब जाती रहना जब मुझसे तलाक मिल जाएगी। उसकी बात सुन के सबके दिल दहल गए थे। मैं वहाज अब्राहम अपने होशो हवास में तुम्हें। अरफा भी ये सब देखती अपनी आंखों के सामने अंधेरा महसूस करती और फिर वहीं ज़मीन बोस हो जाती है। वहाज वहीं से अपनी ही धुन में अरीबा को तलाक देने लगा था। अपनी माँ को देखकर वहीं इस हालत में देखते ही फौरन से भागा। अनाया वही खड़ी ये सब देख रही थी, सीढ़ियों पर खड़ी थी और अपनी दादों को इस हाल में देखती और भी रोने लगी। अरीबा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब एकदम से अचानक क्या हो रहा है और उसके सर पे ये तलाक का भूत कैसे सवार हो गया। वहाँ ज़मीन पर बैठता अपनी माँ का सर गोद में रखता रोने लग गया था।
ماما جان آپ کو کیا ہو گیا؟ ماں ایک دفعہ میری طرف دیکھیں، امی کیا ہوا ہے آپ کو؟ پلیز آنکھیں کھولیں پلیز۔ وہ مسلسل وہاج روئے جا رہا تھا۔ جب کچھ سمجھ میں نہ آیا تو اپنی بیوی کو پکارنے لگا اور اپنی پینٹ میں جیب سے فون نکالتا ہے، ایمبولینس کو کال کرتا ہے۔ امیس گاڑی کے سفر کو ختم کرتا گاڑی سے باہر آتا ہے اور اس کے بعد سوزن کی سائڈ کا دروازہ کھولتا، وہ اس کی کلائی پکڑتا۔ آج سختی نہیں تھی، انداز چینج تھا اور انداز میں بہت ہی نرمی تھی۔ امیس یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہاں پر کیا؟ یہ کچھ کہتی ہوئی خود کو باخود ہی چپ کر جاتی ہے کیونکہ سامنے اس کی ماں موجود تھی اور وہ اس کو اسی کے گھر لایا تھا۔ سامنے وہ نازیہ بی بھی کھڑی تھی، غصے میں نظر آ رہی تھی، جبکہ ان کے ساتھ باڈی گارڈز کا ڈھیر کھڑا تھا۔ وہ ایک امیر شخصیت تھی مگر امیس ان کے مقابل ماضی میں کچھ نہیں تھا۔ ہاں، جب اس کا نکاح سوزن سے ہوا تھا تب وہ کچھ بھی نہیں تھا، لیکن آج وہ یہ سب آپس میں ایک فیملی کی طرح رہتے تھے۔ امیس اور سوزن کے بابا آپس میں گہرے دوست تھے، تبھی تو انہوں نے امیس کا نکاح سوزن سے کروا دیا تھا، جو نازیہ بی کو شدید ناگوار گزرا۔ انہیں جب امیس کے بابا اور اپنے شوہر کے انتقال معلوم ہوا تو بجائے ان پر سایہ کرتی ان کے گھر سے ہی بے دخل کر دیا تھا تاکہ وہ ان کا نکاح وہاج سے کروا سکے۔ لیکن کیونکہ وہ ان کا بہن کا بیٹا تھا، نازیہ بی اور عرفہ بی دونوں آپس میں بہنیں تھیں، اسی وجہ سے نازیہ بی چاہتی تھی کہ وہاج کا اپنی بیٹی سے نکاح کر لے۔ یہ رہی آپ کی بیٹی، سنبھالیں اس کو۔ وہ بے رخی دکھاتا اس کو آگے کی طرف دھکیل دیتا ہے مگر تبھی نازیہ بی اس کو آگے سے تھام لیتی ہے۔ وہ اپنی ماں کی طرف دیکھ کر ایک دم سے حیران ہو جاتی ہے۔ وجہ سے آج اس کا حال تھا، آپ نے جو کہا میں نے آج ویسا بن کر کھڑا ہو گیا ہوں۔ کہا تھا نا کہ پیسے کماؤ، امیر بنو، پھر یہ ملے گی۔ تو آج دیکھ لیں، سب کچھ ہے میرے پاس، مگر جس چیز کی چاہ تھی وہ اب ختم ہو چکی ہے۔ اس لیے میں آپ کی بیٹی کو اس رشتے سے آزاد کرنا چاہتا ہوں۔ پھر آپ چاہے جس سے مرضی شادی کرواتی پھریں، اس کی مجھے کوئی غرض نہیں، مجھے کوئی مطلب نہیں۔ وہ سپاک لہجے میں بولے جا رہا تھا اور سوزن اس کی طرف دیکھتے جا رہی تھی کہ اے امیس میرے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ میں ایک جیتی جاگتی انسان ہوں۔ اس کی باتیں کسی تیر کی طرح سوزن کے دل پر لگی تھی۔ نہ جانے کون سا خوف تھا اس کو امیس سے دوری کا۔ تمہیں کیا لگتا ہے امیس کہ ہماری بیٹی کا استعمال کر لو گے اور تم آسانی سے تمہیں چھوڑ دیں گے اور اسے یوں ہی کسی عام چیز کی طرح تم پھینک دو گے اور ہم کچھ نہیں کریں گے؟ اب وہ سوزن کو پیچھے کرتی خود آگے ہو گئی تھی جو کہ اس سے مخاطب تھی۔ امیس اس کی طرف متوجہ تھا۔ جی میں نے کب کہا؟ بیوی ہے وہ میری اور جو چاہوں اس کے ساتھ کرتا پھروں۔ پھر آپ کون ہوتی ہیں مجھے سمجھانے والی؟ وہ بھی جا بجا جواب دیتا جا رہا تھا۔ امیس پلیز بس کریں، وہ میری ماں ہے اور میں اپنی ماں کے بارے میں کوئی ایسی ویسی بات ایک لفظ بھی نہیں سنوں گی جس میں ان کی ذات کی عزت نفس میں کمی آئے۔ آپ پلیز خاموش ہو جائیں۔ سوزن بھی تڑپ کر اٹھی اور کیونکہ یہاں بات اس کی ماں کی تھی، کوئی بھی بیٹی اپنی ماں کی شان میں کبھی بھی کمی نہیں چاہیے تھی اور وہ بھی یہی سب کچھ کر رہی تھی۔ امیس سوزن کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اوہ اچھا، تو تمہاری ماں کی عزت بھی ہے؟ واہ، مگر اس سے ذرا پوچھنا کہ تمہارے باپ اور میرے باپ کا کار ایکسیڈنٹ کیسے ہوا، کہ کیا پتا انہیں کہے گی باتوں سے ان کی عزت نفس میں اضافہ ہو جائے۔ امیس سوزن کو مخاطب کرتا ہوا اس کے باپ کے ایکسیڈنٹ کے بارے میں پوچھنے لگا۔ الفاظ طنزیہ تھے مگر صرف نازیہ بی کے لیے۔ امیس سوزن کی سوچوں کے پرے بات کہہ گیا تھا اور سوزن اپنی ماں سے ایسی کسی بات کا کوئی جواز نہ رکھتی تھی، مگر جب اس کا شوہر کہہ رہا تھا تو جھوٹ تھوڑی نہ کہے گا۔ تبھی وہ شکی نظروں سے اپنی ماں کو دیکھتی ہے جس کا سر جھکا ہوا تھا کیونکہ وہ سب جانتی تھی اور وہ اپنے اس ظلم کو مان گئی تھی اور سوزن کو اب کوئی اور جواب نہیں چاہیے تھا، نہیں دے گی یہ جواب۔ امیس کی بات کا اس کا سر گھما رہی تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے اس کے سر پہ قیامت ڈھا دی ہو۔ وہ کبھی بھی ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسا بھی ہوگا اور اس کو تو اپنے وجود سے ہی نفرت ہو رہی تھی کہ وہ کچھ نہ سمجھتی وہیں سے قدم پیچھے بڑھاتی ہے جبکہ امیس کی نظر اسی پر تھی۔ وہ اپنی نظروں کو زمین پر گاڑے سوچ رہی تھی، میری ماں ایک قاتل ہے جس نے میرے باپ اور میرے معصوم سے بچے کو دنیا کو قتل کر دیا۔ امیس اور اریبہ نے
کیسے جی ہوگی یہ زندگی۔ وہ سب سوچوں کو خود پر حاوی کر چکی تھی اور اپنی سوچوں میں مسلسل اپنی ذات کا اظہار کر رہی تھی۔ امیس اس کی حالت کو دیکھ رہا تھا، تبھی اس کے پاس آتا ہے۔ سوزن میری بات غور سے سنو سوزن، جو میں کہہ رہا ہوں وہ بالکل سچ ہے۔ تمہاری ماں نہیں، تمہارے بابا کا کار ایکسیڈنٹ کروایا تھا۔ امیس اس کی حالت دیکھ کر تبھی وہ اس کے پاس آتا ہے۔